सब्सक्राइब करो और घंटी दबाओ, नोटिफिकेशन आता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक मामला पेश आया तो मैंने कहा आप हजरात को बता दूं कि कैसी कैसी मक्कारी और अय्यारी वहाबी देवबंदियों की जानिब से होती है। सब जानते हैं कि मैं रात भर जागता हूँ, फजर बाद सोता हूँ और आम दिनों में मैं 12 साढ़े 12 बजे उठता हूँ। जुमा में मैं 11 साढ़े 11 बजे उठ जाता हूँ। आज जब मैं सोकर उठा और मैंने अपना मोबाइल चेक किया तो उसमें लगभग जो है एक नंबर से 7-8 कॉलें थी और नंबर मुंबई का था और किसी पुलिस वाले का था। फिर वापस उससे कॉल आई, मैंने बात की तो हमारा जो इलाका है वहीं की चौकी से मुझे फ़ोन आया था। बात करने वाले साहब बड़े ही संजीदा तबीयत के इंसान थे और बहुत सलीक़े से उन्होंने बात की, बहुत अच्छे अंदाज में बात की और मुझसे कहा कि आपके नाम की एक ऑनलाइन कंप्लेन आई है। तो मैंने कहा कैसी कंप्लेन? बोले कंप्लेन ये आई है कि एक शख्स हैदराबाद का जिसका नाम फसीहुद्दीन है वो आप पर इस तरह इल्ज़ाम लगा रहा है कि आप उसे मुनाजरे का चैलेंज कर रहे हैं और लोग उसको गलत गलत कमेंट कर रहे हैं, लोग उसे फ़ोन कर रहे हैं और वो मुनाजरा करना नहीं चाहता है, तो आप डिबेट का चैलेंज क्यों कर रहे हैं? तो वो चूँकि हमारे इलाके की चौकी है और मैंने अपनी मादरी ज़बान मराठी में उनसे बात की और वो समझ गए माशाअल्लाह कि कौन गलत है कौन सही है, क्या मामला है। बहरहाल उन्हें मैंने बताया कि ये जिन्होंने कंप्लेन की है मेरे नाम से, ये हिंदुस्तान का भगोड़ा टेररिस्ट जिसके ग्रुप के लोग बांग्लादेश में बम ब्लास्ट में पकड़े गए थे, यानी डॉक्टर जाकिर नाइक, जिसका ताल्लुक़ वहाबी पंथ से है, ये उस पंथ से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं और हम लोग तो सूफ़ी और औलिया अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले लोग हैं। दहशत गर्दी और इस तरह का टेररिज़म हमारे यहाँ पाया नहीं जाता है। वो बहुत अच्छे से समझे। फिर मैंने सारी बात उनको बताई कि एक्चुअली हैदराबाद की सरज़मीन पर इनकी जमात से रिलेटेड एक लौंडे ने हमारे बहुत बड़े पीर के बारे में गलत सलत बातें की। तो मैंने बताया कि मैं 18 अक्टूबर को वहाँ आ रहा हूँ, जिसको डिबेट करना हो कर लें। तो इनके लोगों ने इनको फोर्स किया कि आओ डिबेट करो। तो उस वक्त भी ये पुलिस में भागे, जिसकी रिकॉर्डिंग हमने नेट पर डाली है। और फिर जब मैं वहाँ गया मैंने स्पीच की और दौरान स्पीच मैंने बार बार कहा कि किसी को सवाल करना हो तो खड़े हो, तो कोई खड़ा नहीं हुआ। बहरहाल मैं रिटर्न आया तो 20 तारीख को इन्होंने यूट्यूब पे वीडियो डालकर मुझे कहा कि आप हैदराबाद आओ, पुलिस परमिशन की ज़रूरत नहीं है, 10 लोगों के साथ पुरसुकून माहौल में बात होगी। तो उसको मैंने लेटर हेड पर ऑफिशियल तरीके से एक्सेप्ट किया है। तो मेरा लेटर हेड उर्दू में है, आप किसी से भी पढ़वा लो, देख लो। मैंने एक्सेप्ट किया है, चैलेंज किया नहीं है। तो कह रहे नहीं, वो कह रहा है कि उनसे कहो कि लेटर हेड डिलीट करे, वीडियो डिलीट करे। अरे भाई, जब तुम्हें मुनाजरा करना ही था तो हमारे बीच जो भी बातें हुई हैं वीडियो के ज़रिए, मेरी ऑडियो के ज़रिए, तुम्हारी वीडियो के ज़रिए, तो हम उसे डिलीट क्यों करें? ताकि मैं डिलीट करूं और तुम झूठ मूठ के फाते बन जाओ कि देखो इन्होंने सारे ऑडियोज़ डिलीट किए। बहरहाल उनको मैंने बहुत अच्छे से समझाया कि फिर मैंने कहा कि उन्होंने मुझे चैलेंज किया, जिसको मैंने एक्सेप्ट किया। फिर वहाँ से वो वीडियो डालता रहा, यहाँ से मैं ऑडियो डालता रहा। मैंने कहा उससे कि तुम या तो बम्बई आ जाओ 5 से 10 नवंबर के बीच में, या 15 नवंबर को मैं आता हूँ, या फिर 25 नवंबर के बाद जब भी कहो मैं हैदराबाद आता हूँ। तो इसने कहा लास्ट वीडियो में कि मैं आपको 2-3 दिन पहले बताऊँगा। तो मैं चुप हूँ, मेरी जानिब से कोई वीडियो नहीं है, कोई ऑडियो नहीं है, कोई लेटरबाजी नहीं है। तो आप खुद समझिए क्या मामला है। और फिर सारी वहाबियों की तारीख़ मैंने बताई और पाकिस्तान में जो इनके एक्टिव ग्रुप है दहशत गर्दी के अंदर, हाँ, तो वो सारों के नाम मैंने गिनवा दिए। तो वो अच्छे से समझ गए क्या मामला। फिर उन्होंने मुझसे कहा आप आइए, हम लोग बैठकर बात करते हैं। मैंने कहा मैं मसरूफ़ हूँ, आज जुमा का दिन है और मुझे प्रोग्राम के सिलसिले में जबलपुर जाना है। इंशाअल्लाह मैं मंडे आता हूँ, बैठकर आपसे बात करता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से मेरी उनसे बात हो गई। अब आप यहाँ गौर करें, और ख़ुद अहले हदीस जमात से ताल्लुक़ रखने वाले लड़के, कि अगर ये शख्स मुनाजरे के लिए संजीदा होता तो जिस वक्त इसने वीडियो डालकर मुझे चैलेंज किया और मैंने कबूल किया, तो इसका ये कहना सुबह आओ, शाम में आओ, दोपहर में आओ, ऐसा होता है मुनाजरा? जिस तरह उसके साथ मसरूफियात हैं, क्या दूसरों के साथ मसरूफियात नहीं हैं? तो मैंने जो औकात दिए थे, यानी वक्त दिए थे,
تو ان اوقات میں نے قید لگائی تھی کہ انہی وقتوں میں مناظرہ ہوگا تو ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. میں نے یہ کہا تھا نا کہ اگر اس میں آپ کو فرصت ہے تو ہم بیٹھ کر بات کریں گے, ورنہ جب آپ کو فرصت ہو 25 نومبر کے بعد یہ پورا سال آئندہ کا جو سال ہے 2025 کا, اس میں جو بھی ڈیٹ آپ فکس کرو گے میں حیدرآباد آ کر بات کرنے کو تیار ہوں. کہ اس بدماشی کا کیا مطلب ہے کہ آن لائن کمپلین کر کر پولیس سے یہ گزارش کرنا کہ میرے سارے آڈیوز ڈیلیٹ کیے جائیں, میرے سارے جو لیٹر ہیڈ ہیں ان کے چیلنج ایکسیپٹ کرنے کے وہ ڈیلیٹ کیے جائے. یہ مناظرے سے بھاگنا ہے یا نہیں ہے؟ میرے پاس ان صاحب کی ریکارڈنگ بھی ہے, لیکن وہ چونکہ پولیس والے ہیں اور ایک اہم شخصیت ہے تو میں اس طرح آڈیو شیئر نہیں کر سکتا ہوں. لیکن ان کو یہ ٹچی حرکت کرنی چاہیے. انہوں نے جب لاسٹ ویڈیو ڈالا تھا تو اس میں کیا کہا تھا کہ ٹھیک ہے ابھی تو میں مصروف ہوں اور آپ 15 تاریخ کہہ رہے ہیں تو میں 2-4 دن پہلے بتاتا ہوں کہ میں اس وقت حیدرآباد میں رہوں گا یا نہیں. تو بات ختم ہو گئی. میں انتظار میں تھا کہ بھئی ان کا آڈیو آ جائے گا 10, 11, 12 تاریخ تک کبھی بھی آئے گا تو میں حیدرآباد جا کر مناظرہ کر لوں گا. تو میں نے تو کوئی کمپلین نہیں کی. حیدرآباد میں بھی جب میں 18 کو اعلان کر کے جا رہا تھا تب بھی انہوں نے پولیس کا سہارا لیا, جن کے دھرم میں اللہ کے سوا کسی سے مانگنا, کسی کو پکارنا, کسی کو ندا کرنا, کسی کو مشکل کشا, حاجت روا, دافع البلا, قاطع الوبا سمجھنا یا دور و نزدیک سے پکارنا شرک اعظم ہو اور پکارنے والا ابو جہل کے برابر مشرک ہو, وہ ہر بار یا پولیس المدد کیوں کرتے ہیں؟ تم نے جب مجھے حیدرآباد بلایا, تمہاری ویڈیوز ہمارے پاس ڈاؤن لوڈ کی ہوئی, اگر تم اپنے چینل سے ڈاؤن لوڈ بھی ڈیلیٹ بھی کرو تو ہمارے پاس موجود ہے بطور پروف کہ آپ حیدرآباد آئیے, پیسفل ماحول کے اندر, پرسکون ماحول کے اندر ہماری بات ہوگی. آپ مجھے دعوت دے رہے تھے نا, میں نے تو قبول کیا ہے. تو خود غیر مقلدین دیکھیں کہ تمہارے مولوی کس طرح مناظروں سے بھاگتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ میں نے یہاں تک کہا کہ ممبئی 5 سے 10 کے درمیان آئیے, 10 لوگ آئیے, بزنس کلاس کا ٹکٹ میں دیتا ہوں, اچھی ہوٹل میں ٹھہراتا ہوں, قیام طعام میرے گھر کے ہال میں یا میرے قریب کے مدرسے میں مناظرہ ہوگا. اگر یہ منظور نہ ہو تو میں 15 کو آتا ہوں, وہ منظور نہ ہو تو 25 کے بعد آپ جب چاہیں ایک تاریخ طے کرنے میں آتا ہوں. لوگوں کا جو تذبذب ہے وہ ختم ہو جائے. لیکن اس کی بدماشی دیکھیے کہ اس نے لاسٹ ویڈیو ڈالنے کے بعد پھر آن لائن پولیس میں کمپلین کی. تو کون چاہتا ہے کہ مناظرہ نہ ہو؟ کون مناظرے سے فرار کر رہا ہے؟ تو میں حیدرآباد کے نوجوان سنیوں سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے اپنے علاقے میں اس شخص پر آن لائن کمپلین کریں یا آف لائن جا کر آپ کمپلین کریں, اس کے ویڈیوز دکھائیں جو اس نے مجھے بار بار حیدرآباد آنے کی دعوت دی اور کس طرح اس نے مجھے مشرک کہا, اور معاذ اللہ رب العالمین کس طرح اس نے ہمارے اولیاء اللہ کے حوالے سے گفتگو کی. ہماری پوری سامنے آئیں گے تو پیشاب کر دیں گے. تو جب یہ ایکشن لے سکتے ہیں تو الحمدللہ ہم تعداد میں ہر چیز میں ان سے کہیں آگے ہیں. یہ ہمارے سامنے آٹے میں نمک کی حیثیت بھی نہیں رکھتے ہیں, کوئی حیثیت ہی نہیں ہے ان کی ہمارے سامنے. تو پھر کیا وجہ ہے کہ یہ لوگ تو بار بار ایکشن لیتے اور ہمارے لوگ خاموش رہتے ہیں, جبکہ یہ اصل ٹیررسٹ ہیں, دہشت گرد ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک خبیث جو انڈیا کا بھگوڑا ہے اور ملیشیا میں پناہ لیا ہوا اور پاکستان میں جا کر ماحول خراب کر رہا ہے, دنیا بھر میں گند پھیلا رہا ہے, اس توتلے بوبڑے اس حقلے کے ماننے والے یہ لوگ ہیں. تو ان کا تو ایک ریکارڈ موجود ہے. تو میں حیدرآباد اور آندھرا پردیش کے سنیوں سے گزارش کروں گا کہ اس شخص پر آپ ایکشن لیں. جب تم نے لاسٹ ویڈیو ڈالی تو میں نے صرف ایک میسیج ڈالا کہ ٹھیک ہے آپ کو جب مناظرہ کرنا ہوگا بتا دینا, میں آ جاؤں گا, بات ختم تھی. پھر آن لائن کمپلین کرنے کا کیا مطلب ہے؟ الحمدللہ ہمارے مہاراشٹر کا جو پرشاسن ہے, پولیس والے ہیں, وہ بہت سمجھدار ہے. اس طرح نہیں کہ کسی کی بات میں آ کر جو ہے وہ ایکشن لے لیں, وہ بیٹھ کر بات کرتے ہیں سنجیدگی سے, معاملے کو سمجھتے ہیں, پہل کہاں سے ہوئی ہے, شروعات کہاں سے ہوئی ہے. اور شروعات انہی کی طرف سے ہوئی ہے کہ ان کے ایک لونڈے نے کہا کہ غوث پاک میرے سامنے پیشاب کریں گے, تب میں نے کہا کہ میں حیدرآباد آ رہا ہوں, سامنے آ کر بات کریں. اور اس کے بعد ان کی جو ویڈیو بازی ہوتی رہی اور ویڈیو کے اندر جو یہ بے تکے الزامات مجھ پر لگاتے رہے کہ بہرائچ کے نام پر 4 مہینے کا راشن بھریں گے, مشرک ہیں, بدعتی ہیں, جہنمی ہے, اور آپ کو جو مرض ہے بدن کا وہ عذاب الہی کی ادنا عذاب الہی ہے جو تم چکھ رہے ہو, معاذ اللہ رب العالمین. اس طرح کی ساری باتیں آن ریکارڈ میرے پاس ہے. تو بہرحال سنی مسلمانوں, آپ کو قبل از وقت فتح مبارک ہو. یہ حیلے بہانے اور اس طرح کی مکاریاں عیاریاں صرف اور صرف مناظروں سے بچنے کے لیے. انشاءاللہ اس چینل سنی جمعیت الاحناف سے بد مذہبوں کے, بے دینوں کے پرخچے اڑائے جاتے رہیں گے. احباب اہل سنت کو اس چینل سے جوڑتے رہیے.
ابھی مصروفیت ہے، انشاءاللہ 1-2 دن کے بعد سے چینل پر بھرپور دھیان دیا جائے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ.